ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ। ਤੇ ਅੱਜ ਥੋੜੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ। ਬੜੇ ਗ੍ਰੈਂਡ ਲੈਵਲ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਗਵਾਦਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਫਾਰਮਸ ਸੈਟਅਪ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਹੋਗੇ ਕਿਹੜੇ ਫਾਰਮ ਸੈਟਅਪ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਗਵਾਦਰ ਵਿੱਚ। ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਕਿ ਗਵਾਦਰ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਆਲੀਸ਼ਾਨ ਏਅਰਪੋਰਟ ਬਣ ਗਿਆ। ਬਈ ਹਕੂਮਤ ਵੀ ਸਾਡੀ ਐਸੇ ਕਾਰਨਾਮੇ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਬਾਜ਼ ਦਫਾ ਸ਼ਰਮ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛੋਗੇ कि हुकूमत ने ऐसा केड़ा कारनामा कर देता है गवादर के एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में, क्या ऐसा शाहकार होने जा रहा है। हाँ भाई, ऑफ कोर्स आज चाइनीज़ हाई लेवल डेलीगेशन की अपने पाकिस्तानी काउंटर पार्ट्स के साथ मीटिंग होती है और डिमांड की करते ने चीनी साढ़े कोलों। वो कहते ने खोतियां दे फार्म सैटअप करो। तुसी भी कहोगे कि मजाक कर रही हूँ मैं। अरे भाई नहीं, लास्ट ईयर से हमने गवादर एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में ना सिर्फ डोंकी स्लॉटर हाउस सेटअप किया है, बल्कि हुकूमत पूरी कोशिश और काविश कर रही है कि खोतियां दे फार्म भी सेटअप किए जाएं। डोंकी फार्म्स जहाँ पे डोंकी पाले जाएंगे, खोते पाले जाएंगे, उनकी एक्सपोर्ट की जाएगी, उनकी मीट को प्रोसैस किया जाएगा। वही खोतियां दा गोश्त बेचांगे ना सी। हुण साडे यही हालात रह गए ने ना। हुण पाकिस्तान दे 25 करोड़ आवाम दी किस्मत विच हुकूमत ने होर ते कोई तब्दीली लैके नहीं आनी। ते अज दी ते यही खबर है कि हफ्ते दा दिन है ते पाकिस्तान दी हाई लेवल डेलीगेशन नाल जिहड़ी चाइनीज़ दी मुलाकात हुई है, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ डिमांड उन्होंने की है कि तुसी डोंकी स्लॉटर फैक्ट्री तो सैटअप कर दी है गवादर विच। हुण तुसी खोतियां दे फार्म भी बनाओ ताकि खोतियां दा गोश्त ते इवन अब नई चीज़ उसमें जो ऐड की गई आइटम वो ये है कि खोतियां दी जिहड़ी चमड़ी है वो भी बेचांगे असी। आवाम दी चमड़ी ते हुकूमत ने लाहण विच कोई कसर नहीं छड्डी। महंगाई देखो, गुरबत, बेरोज़गारी कंट्रोल नहीं हो रही। ते होर किसानों का जो इस्तेसाल इस हुकूमत में हो रहा है। आप इंडिया के किसानों के साथ कंपैरिजन करें। पाकिस्तानी किसान जिस ज़बू हाली और जिस परेशानी और जिस इज़्तिराब की कैफियत से हम अपने ग्रोअर को गुजार रहे हैं, अल्लाह की पनाह है। इंडिया के साथ कंपेयर किया जाए तो वहाँ के मुकाबले में हमारे काश्तकार को ज़्यादा पैसे लगते हैं फ़ी एकड़ काश्त करने में, और जदों पैसे की बारी आती है तो इंडिया में काश्तकार हमसे ज़्यादा, हमारे काश्तकारों से ज़्यादा गंदम बेच के मुनाफा कमाते हैं। यहाँ पे तो सपोर्ट प्राइस ही गिरती जा रही है। पिछले साल देखें तो हुकूमत ने किसान नू रोल के रख दिता। किसान मजबूर हो गया अपनी गंदम औने पौने दामों, अद्धी गंदम उदी ख़राब हो गई, हुकूमत ने जलील कर दिया और टाइमली प्रोक्योरमेंट नहीं हुई। अब भी हुकूमत ने सपोर्ट प्राइस ना होने के बराबर रखी है। ऐतकी भी किसान रुल जाएगा और धरती माँ की छाती पे मातम करने पे ग्रोअर मजबूर हो जाएगा। ये ऐसे हालात हैं कि हुकूमत ने ना सिर्फ किसान का इस्तेसाल किया, बल्कि इरसा की रिपोर्ट्स देखें, इरसा की वार्निंग्स देखें तो इरसा क्या कहती है कि 35% पानी का कमी का शिकार हो जाएंगी। यानी कि फसलों नू 35% कट पानी मिलेगा ऐतकी। तो कुछ तो जुल्म हुकूमत ढा रही है ग्रोअर पे, किसान पे, और बाकी कसर कुदरत ने, और बाकी कसर इरसा की वार्निंग में आ गई है। कुछ तो आपने देखा होगा, बेदरेग अर्बनाइजेशन हो रही है। सिर्फ पंजाब में देखें तो बेदरेग दरख्त काटे गए हैं। जहाँ खेत होते थे हरियाली के भरे हुए, वहाँ टावर्स बन रहे हैं, हाउसिंग सोसाइटीज़ बन रही हैं। तो कुछ तो किसान की ज़मीन अर्बनाइजेशन का अजदहा खा गया, और कुछ हुकूमत अजदहा बन के तो तबाही फेर रही है। ग्रोअर की नसीब मज़ीद फूट रहे हैं। इकॉनमी तो हुकूमत से संभल नहीं पा रही। फिर कहते हैं कि PIA मुनाफे में चली गई। भाई बंदा पूछे, जो PIA अरबों के ख़सारे में है, जो अरबों के
مقروض ہے ایک ادارہ، وہ ایک دن میں منافع میں کیسے چلی گئی؟ اس میں کی ایک اعلیٰ مثال قائم کر دیتی ہے حکومت۔ اب وہ پوچھیں کہ کیسے؟ اکانومی تو چلا نہیں پا رہے، اور پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کا اربوں کا خسارہ وہ گورنمنٹ اپنے ذمے لے لیتی ہے، تو بکس میں سے اگر اس کا خسارہ نکال دیں تو پھر ظاہری بات ہے وہ پروفٹ شو کرنے لگ جائے گی۔ اب آپ بھی کہیں گے کہ پی آئی اے کی فگر فجنگ کے پیچھے کیا راز ہے، تو منافع بخش ڈکلیئر کر کے پھر انہوں بھی شاید بیچ دیں گے۔ تو جب پالیسیز کی طرف آتے ہیں تو پالیسیز کا پیوٹ عوام کی ریلیف ہونی چاہیے، عوام کی فلاح ہونی چاہیے، لیکن ہماری حکومت انفارچونیٹلی صرف اپنے اقتدار کو طول دینے کا سوچتی ہے۔ اپنی ذات کے ارد گرد ہمارے حکمرانوں کی پالیسیز ریوالو کرتی ہیں۔ دنیا میں دیکھیں تو اقوام عالم میں تھم رول آف پروگریس اینڈ گورننس ہے کہ عوام کی فلاح اور بہبود کے ارد گرد پالیسیز گھومتی ہیں حکومت کی۔ یہاں پہ حکمران گھومتے ہیں، تو اسی بھی کہو گے کیویں؟ بھئی دیکھیں نا، اب ہمارا شاہی خاندان بیلاروس چلا گیا، وہاں جیٹ سیٹنگ کی، یعنی کہ وکھرے وکھرے جہازاں چ بیٹھ کے ایک ہی خاندان دے سارے فرد لپک کے یورپ کے لاسٹ ڈکٹیٹر الیگزینڈر لکشینکو کے پاس پہنچ گئے، اور پھر وہاں سے لپکتے ہوئے لندن آ گئے۔ تو جدوں حکمرانہ دی پرائیورٹیز اپنی ذات دے ارد گرد گھومنا شروع ہو جان، تو پھر آپ بڑا اچھی طرح امیجن کر سکتے ہیں کہ بڑی انفارچونیٹ بات ہوتی ہے۔ ایسے میں ملک اور عوام میٹر نہیں کرتے، حکمرانوں کی ذات میٹر کرتی ہے۔ اور جب اضطراب کی کیفیت میں انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں تو پھر خیبر پختونخوا میں مائن اینڈ منرل ایکٹ کی بات ہوتی ہے، اور مائن اینڈ منرل ایکٹ کے بارے میں جو عمران خان صاحب کی بہن کا میسج ہے، دیٹ از ویری لاؤڈ اینڈ کلیئر۔ خان صاحب کی بہن علیمہ خان نے فرمایا کہ اس بل کو، اور میں کوٹ آن کوٹ کہہ رہی ہوں، کہ علیمہ خان نے کہا کہ اس بل کو، یعنی کہ خیبر پختونخوا میں جو مائن اینڈ منرل ایکٹ لایا جا رہا ہے، اس کو آن ہولڈ کیا جائے، اس پہ کوئی کارروائی نہ کی جائے جب تک کہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان قیدی نمبر 804 عوام میں واپس نہ آ جائیں، اور اس بل کے بارے میں عوام کو خود سے گائیڈ کریں۔ اب دیکھنا تو یہ ہے کہ اڈیالہ میں جو آڑیاں جاڑیاں لگی ہوئی ہیں، جو فرمائشی پروگرام ہے، جو من پسند لوگ پہنچ جاتے ہیں جن کا نام بھی لسٹ میں نہیں ہوتا، تو علیمہ خان نے تو اپیل کی ہے کہ جو حق سچ کے خان کے سپورٹر ہیں، پی ٹی آئی کی وہ لیڈرشپ جو چیئرمین تحریک انصاف اور عوام کے ساتھ سنسیئر ہے، وہ اس فرمائشی پروگرام کا حصہ نہ بنے، اور اڈیالہ جیل میں من پسند پروگرام ختم کیا جائے، اور جن کے نام عدالت کے حکم کے تحت لسٹ میں سیکرٹری جنرل آف دا پارٹی مینشن کریں، وہ لوگ ملاقات کے لیے جائیں، کیونکہ اس طرح سے تو ایک ورس قسم کی کمیونیکیشن بیریئر کریٹ کر دیا گیا ہے عوام کے سب سے پاپولر لیڈر عمران خان اور اس کی پبلک کے درمیان۔ پتہ ہی نہیں چل رہا کہ کیا میسج ہے عمران خان کا، وہ لوگوں کو کیا کہنا چاہتے ہیں، کیونکہ مرضی کے لوگ مرضی کی طرح طرح کی بولیاں بولتے ہیں، اندر پتہ نہیں انہاں دی گل بھی ہوندی ہے یا سپرنٹینڈنٹ دے دفتر وچ ہی بہ کے چاہ کافی پی کے۔ انفارچونیٹلی جس طرح سے لاپرواہ انداز میں حکمران حکمرانی کر رہے ہیں، عوام کے اصل مسائل سے لاپرواہ، تو اس پہ ایک شعر لکھا ہے، آپ کی نظر کرتے ہیں۔ دل کے دریچوں میں، عرض کیا ہے، دل کے دریچوں میں زندگی کے فریبوں میں، دل کے دریچوں میں زندگی کے فریبوں میں محو ہوں میں، محو ہوں میں، محو حیات میں۔ میرے تے نہ رہنا، جاگدے رہنا۔ ٹل نیکسٹ ٹائم، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔